अमरीकी सदर ट्रंप की एक बार फिर मसला कश्मीर में सालसी की पेशकश। भारत की हटदर्मी सालसी की पेशकश मुस्तरद कर दी। कौमी इदारे के सरबराह के मुतालिक मीर हासिल बजंजू का बयान बेबुनियाद है। ISPR का बयान मुल्क की सिविल मिलिट्री क़यादत में मौजूद हम आंगी पाकिस्तान के लिए कितनी अहम है, पूछेंगे तहरीक इंसाफ के रहनुमा डॉक्टर रमेश कुमार से, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सिद्दीकुल फारूक से और दिफाई तज्जियाकार जनरल अमजद शुएब से। And a very warm welcome to the show. पाकिस्तान की जमहूरियत पर तवील अरसे तक माशाल्लाह केस आए रहे हैं। ये डिबेट पाकिस्तान की सबसे पुरानी डिबेट है, मगर मसला तब होता है जब इस डिबेट को सिर्फ वन साइडेड किया जाता है। हकीकत ये है कि जहाँ जहाँ पर माशाल्लाह के अंदर खामियां हैं, साथ ही साथ ये भी हकीकत है कि पाकिस्तान की जमहूरियत भी सही मायनों में कभी जमहूरियत नहीं बन सकी। डेमोक्रेसी एट बेस्ट एक ट्रिपल निज़ाम की सूरत में पाकिस्तान में रही है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि अगर आप डेमोक्रेसी सही मायनों में इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं तो आपको 3 टियर्स ऑफ डेमोक्रेसी दिखाने पड़ेंगे। पाकिस्तान की हर जमहूरी पार्टी अपने मंशूर में इस बात से एग्री करती है कि तीनों टीयर्स को एक्टिवली काम करना है, मगर उसके बावजूद हमने हर दफ़ा जमहूरी ज़माने में देखा, ये एक आयरनी रही है कि मार्शल लॉ के ज़माने में 3rd टियर एक्टिव हो जाता है, चाहे उसकी जो भी वजूहात हो, लोकल बॉडी सिस्टम, लेकिन जब जमहूरियत आती है तो लोकल बॉडी सिस्टम को वैसे पनपने का मौका नहीं मिलता जैसे जमहूरियत में है। दूसरा रीज़न जो इसको हम एट बेस्ट क्रिपल्ड कहते हैं, वो जमहूरी पार्टीज़ के अपने अंदर जमहूरियत नहीं है, एक डिक्टेटोरियल तरीक़ाकार है, जिसकी वजह ये बताई जाती है कि क्योंकि इस निज़ाम को चलने ही नहीं दिया गया तो पार्टीज़ कैसे इवॉल्व होती, पार्टीज़ के अंदर कैसे जमहूरियत आती। अब हमने तीसरी ट्रांजिशन देखी है जमहूरी गवर्नमेंट के अंदर, तो अब ये एक्सक्यूज़ ख़त्म होता जा रहा है कि वक्त नहीं मिला, इसलिए प्रेशर डालना भी ज़रूरी है जमहूरियत की बका के लिए कि जहाँ पर आप मार्शल लॉ के ख़िलाफ़ रहें उसके खिलाफ हर तरीके से आप कहें कि ये गलत इंटरफेरेंस है, साथ ही साथ आप ये भी समझें कि जमहूरियत को भी प्रॉपर तरीके से इम्प्लीमेंट करना है। यही वजह है कि पाकिस्तान में इसमें गड़बड़ रही है, एक टेंशन रही है। पहला पीपल्स पार्टी का दौर ले लें अभी मुशर्रफ साहब के ज़माने के बाद, उसमें बहुत सारे ऐसे वाक़यात हुए जहाँ हमें सिविल मिलिट्री टेंशन नज़र आई है। ये 10 साल की मैं बात कर रही हूँ, 2 जमहूरी हुकूमतों की बात कोई बेस्ट नहीं रहे। उसके बाद PMLN एज प्रिडिक्टेड आने से पहले ही मुसलसल टेंशन का शिकार है। ये जो पिछला 1 साल है जिसका हम बार बार जिक्र करें हैं PTI का, उसमें जो उनकी चीदा अच्छी बातें हैं उसमें से एक बात यह है कि सिविल मिलिट्री आपको एक पेज पर नज़र आए हैं, बेस्ट पेज पर नज़र आए हैं, एज अ स्टेट नज़र आए हैं, जो पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छा है। क्या क्या बातें हैं जो मैं ये कह रही हूँ? एक ये कि हुकूमत ने एक कौमी तरक्याती काउंसिल के क़याम का ऐलान किया, वज़ीर आज़म चेयरमैन है जबकि आर्मी चीफ भी काउंसिल के रुकन है। मुआशी बुहरान की वजह से फौज ने दिफाई बजट में इजाफे से इनकार कर दिया, आपस में बहुत अंडरस्टैंडिंग नजर आई। पाक भारत कशीदगी के दौरान फौज और सिविल हुकूमत शाना बशाना खड़े रहे और नजर आया दुनिया को कि ये एक स्टेट का स्टांस है। वज़ीर आज़म ने कर्जों को तहकीकात के लिए कमीशन तश्कील दिया जिसमें ISI और MI के नुमाइंदे शामिल हैं। माशी मुश्किलात हल करने के मामले में भी फौज और सिविल हुकूमत के दरमियान मुकम्मल हम आहंगी दिखाई दी। 28 जून को आर्मी चीफ ने पाकिस्तान की मईशत को दरपेश चैलेंजेस के हवाले से एक सेमिनार से खिताब किया जिसमें उन्होंने कहा कि सबको मुश्किल हुकूमती इक़दाम की कामयाबी के लिए अपनी जिम्मेदारियां निभाना होंगी। अमेरिका के दौरे में भी वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ एक साथ नजर आए। थ्रू आउट हमने देखा कि सिविल गवर्नमेंट ही हमें बताती रही कि हमारी एक बहुत बड़ी पावर है हमारी मिलिट्री, और हम उस पावर को इस्तेमाल कर रहे हैं, हमें वो एड कर रही है, हमें किसी भी तरीके से वो कोई काम करने से रोक नहीं रही। सो जनरल अमजद, आई स्टार्ट विद यू। जो सिविल मिलिट्री ताल्लुकात है उसमें अपोजिशन जो भी का है, बट फॉर अ स्टेट ये कितना अहम है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये अहमियत तो मुल्क के कौम के सारे अदारों की कोऑर्डिनेशन, उनकी कोऑपरेशन में ही होती है। अफराद जो ऊपर हुकूमत करते हैं वो रहनुमा हैं, वो आपको रहनुमाई कर सकते हैं, लेकिन वो बदल भी सकते हैं, वो इलेक्शन हार जाएं तो हुकूमत से बाहर भी हो जाते हैं। लेकिन जो स्ट्रेंथ होती है मुल्क की वो उसके अदारों में होती है, क्योंकि अदारे जो हैं वो उसकी
قانون کی حکمرانی اور ایک ایفیشنٹ نظام کے وہ ذمہ دار ہوتے ہیں. اگر ادارے کمزور ہو جائیں تو آپ کے لیے حکومت چلانا مشکل ہو جائے گا. اس کام کے لیے بڑا ضروری ہے کہ اداروں کو آپ میرٹ کی بنیاد پہ چلائیں, ان میں جو لوگ جائیں وہ بھی میرٹ کی بنیاد پہ ہوں, نہ کہ ہر وقت یہ خواہش ہو کہ یہ ادارے میرے انگوٹھے کے نیچے کام کریں, یہ ادارے جو ہیں وہ میری خدمت کریں یا میری پالیسیز کو ہی صرف لے کے آگے چلیں. یہ میرا خیال ہے جہاں بھی کہیں یہ ایسی چیز آئی ہے تو ادارے کمزور ہو گئے. ادارے کمزور ہوئے تو رول آف لا بھی ختم ہو گیا, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر حکومت کی پرفارمنس بھی افیکٹ ہوتی ہے. تو وقتی طور پہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے اپنے اعتماد کے لوگ دائیں بائیں بٹھا لیے ہیں, لیکن در حقیقت اس میں میرٹ قربان ہو جاتا ہے, اور دوسری طرف یہ کہ اداروں کی اپنی ایفیشنسی ختم ہو جاتی ہے. اب آرمی ویسے آئسولیٹڈ ہے, ان کا اپنا ایک میرٹ کا سسٹم ہے, ایک اپنا ڈسپلن کا سسٹم ہے, ایک سزا کا سسٹم ہے, وہ اس کے تحت کام تو کرتے ہیں. لیکن جہاں ان کو سول گورنمنٹ کے ساتھ مل کے چلنے کا جہاں ایک ضرورت ہے, وہ اس لیے بہت ہی ضروری ہے کہ آپ کو یاد ہوگا کارگل کے جو واقعہ ہوا تھا, اس میں جب آپ دونوں سول گورنمنٹ اور ملٹری اور سول گورنمنٹ کے درمیان جب پرابلمز آئیں تو آپ نے دیکھا کہ الٹیمیٹلی تو ایک ڈپلومیٹک فرنٹ پہ آپ نے جنگ لڑنی ہے. اگر وہ آپ پہلے ہی ملٹری کے ساتھ نہیں ہیں یا ملٹری آپ کے ساتھ نہیں ہے تو ڈپلومیٹک فرنٹ پہ پھر آپ کو بعد میں ہزیمت اٹھانی پڑتی ہے. تو اس لیے یہ بڑا ہی کوآرڈینیٹڈ قسم کا ایک ارینجمنٹ چاہیے جہاں گورنمنٹ کے تمام جو اس کے کمپوننٹس ہیں, تمام آرگنز ہیں اس کے, وہ مل کے کام کریں. اور میرا خیال ہے کہ اس میں جیسے ابھی آپ نے ایک نیشنل سیکورٹی کمیٹی بنائی ہوئی ہے, یہ کوآرڈینیشن کے لیے آپ کا ایک بڑا اچھا پلیٹ فارم ہے جہاں پہ آپ بیٹھ کے. سسٹم تو پہلے بھی بنانے کی کوشش کی گئی, ابھی جو پچھلے سال ہے اس میں آپ کو کیا چیز فرق نظر آئی ہے؟ میرا اپنا خیال ہے کہ فرق صرف ایک ہی نظر آیا ہے, اور وہ میرا خیال ہے پرائم منسٹر کا ایک اپنا ایٹیچیوڈ ہے, جہاں وہ محسوس کرتے ہیں کہ یہ بھی ایک قومی ادارہ ہے اور اس کو ان پٹ اس کی ہونی چاہیے. اس کی کوئی بے توقیری نہیں کی گئی, اس ادارے کو رگیدہ نہیں کیا, نہ اس کے خلاف کوئی ایسی بات چیت کی گئی ہے. تو ایک اچھے ماحول میں آپ مل کے کام کر رہے ہیں. رائٹ. صدیق الفاروق صاحب, کیا تبدیلی آپ کو نظر آئی ہے؟ ایٹ لیسٹ ایک پیج پہ اسٹیٹ نظر آئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ فریہ ادریس صاحبہ, آپ نے ایک انٹرو دیا, اور امجد شعیب صاحب لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب نے بھی اپنی رائے کا اظہار کیا, اور اس کے بعد سویلین صدیق الفاروق صاحب سے بھی ہم رائے پوچھ لیں. سویلین جنرل سے بھی آپ رائے پوچھ لیں. ایگزیکٹلی, ایبسلیوٹلی. پہلی بات تو یہ ہے کہ دنیا کے جن ملکوں نے بھی ترقی کی ہے ان میں تمام ادارے آئین کے ماتحت ہی ہیں. کہیں یہ نہیں کہا جاتا کہ جی اداروں کے ساتھ مل کر چلیں اور ادارہ مخالف ہو گیا ہے اور ادارے مخالف ہو گئے. اور نہ کسی ترقی یافتہ ملک کے صدر یا وزیر اعظم کو کہیں جا کے یہ شو کرنا پڑتا ہے کہ یہ دیکھیں جی میں اداروں کو ساتھ لے کے آیا ہوں, یہ میرے ساتھ ہے. ٹھیک. بلکہ جو بھی معاملہ کرنے جاتا ہے منتخب صدر یا وزیر اعظم, یا میں انگریزی میں کہہ دوں چیف ایگزیکٹو آف اے اسٹیٹ آف اے کنٹری, تو وہ بریفنگ لے کے جاتا ہے, ساری تیاریاں ہوتی ہیں, اور وہاں جا کے اپنے معاملات جو ہیں وہ طے کرتے ہیں. ساری خرابیاں اس وقت پیدا ہوتی ہیں جب آئین کو ڈھکوسلا کہا جائے, اور آئین کو کہا جائے کیا ہے, چند کاغذوں کا کاغذ ہیں, ان کو ہم اٹھا کر پھینک دیں گے, پھاڑ دیں گے. پھر اس سے آپ دیکھ لیجئے کہ پاکستان میں جب بھی آئین کو اٹھا کے پھینکا گیا, انگریزی میں کہتے ہیں ایونچولی, یعنی انجام کار, آخر کار بربادی ہوئی. ٹھیک. پاکستان کو فائدہ نہیں ہوا مجموعی طور پر, آپ دیکھیں گے. اچھا, اب آپ نے بھی جمہوریت اور مارشل لاء کی خوبیاں خامیاں بات کی ہیں. جن لوگوں کی مارشل لاء کی کوئی خوبی میرے نظر میں نہیں, مارشل لاء میں نے کہا خامیاں. اچھا, یہ مارشل لاء کا کام نہ تربیت ہوتی ہے فوجیوں کی, سویلین سے ڈیل کرنا اور حکومتیں چلانا, نہ میں نے عرض کیا کہ آپ دیکھنے کو کامیابی ہوئی ہے. اب صورت یہ ہے, آپ پاکستان 72 سال ہو گئے ہیں, آپ دیکھ لیجئے گا کہ اس میں ابھی پاکستان کو بنے ہوئے 11 سال ہوئے. پہلے وزیر اعظم قتل ہو گئے 52 میں, لیاقت علی خان جو اس پاکستان کے بانیوں میں,
اور قائد اعظم محمد علی جناح کے انتہائی وفادار ساتھی تھے، اور ان کی وفات کو 6 سال نہیں گزرے تھے کہ مارشل لا لگ گیا. وہ مارشل لا آخر کنٹینیو کرتا کرتا یا خان تک، اور پھر 2 ٹکڑے ہو گیا ملک. یہ صورتحال کہیں پیرٹی ہوتی ہے، کہیں نہیں ہوتی، کہیں سازشیں ہو رہی ہیں، کہیں نہیں ہوتی. بہت سی چیزیں سامنے آئی ہیں، اس میں مولوی تمیز الدین کیس بھی آتا ہے. خیر آپ دیکھیں گی تو میں یہ کہوں گا کہ اگر ہمیں قوم سے پیار ہے، اگر ہم اس دنیا میں عزت کے ساتھ جینا چاہتے ہیں اور اپنے مسائل حل کرنا چاہتے ہیں، تو جو جس کا کام ہے وہ کرے گا آئین کے مطابق، ٹھیک، تو پھر وہ ٹھیک چلے گا. آئین کے مطابق نہیں کریں گے تو ٹھیک نہیں چلے گا. کل کو بیوروکریسی کہے گی جی ہمارا کوئی کردار ہونا چاہیے، میں کہوں یا کوئی اور کہے ہمارا کوئی کردار ہونا چاہیے. آئین نے واضح کر دیا ہے کہ آپ کا کیا کردار ہو. جو آئین سے بالا ہوگا، آئین کو ڈھکوسلا کہے گا، اپنا کردار زبردستی امپوز کرنے کی کوشش کر. ٹھیک نہیں. آپ نے ایک ابھی سول ملٹری یہ جو کونسل ہے، قومی ترقیاتی کونسل، دیکھیں ایک کونسل موجود ہے جو آئینی ادارہ ہے، اس سے ہٹ کے ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے ادارہ بنایا. اب جتنی اس حکومت کی اقتصادی محاذ پر ناکامیاں ہیں، آپ دیکھ لیں کہ جی ڈی پی اب 2.8 پہ آ گئی. آپ دیکھ لیں کہ انفلیشن 4 سے بڑھ کے کچھ 14 پہ چلی گئی ہے. ٹھیک. آپ دیکھ لیں سٹاک ایکسچینج 32,000 پہ آ گیا 54,000 سے. آپ یہ دیکھ لیں کہ پیٹرول، گیس، بجلی، اس کے علاوہ گندم کی قیمت، آٹے کی بڑھ گئی ہے. ایکسپورٹس باوجود اس کے کہ ہمارا روپیہ جو ہے وہ گر گیا ہے، ایکسپورٹس بڑھنی چاہیے، نہیں بڑھ رہی. So you're saying کہ تمام میں عرض کر رہا ہوں سرمایہ کاری جو ہے وہ نہیں ہو رہی. کیوں؟ اب اس کی ذمہ داری کس پر پڑ جائے گی؟ جب آپ کی قومی ترقیاتی کونسل میں آپ کے چیف آف آرمی سٹاف بیٹھے ہوں گے، لوگ کہیں گے جی آرمی چیف وہ ٹھیک کریں نا، کیوں نہیں کرتے؟ انہوں نے نہیں کیا. رائٹ. اب اس کا کیا ہوگا اثر؟ برا فوج پر ہوگا. فوج اس کی میں بیٹھی ہوئی تھی، کیوں نہیں ٹھیک ہوا؟ تو یہ میرے نقطۂ نظر میں بھی، اور فوج کے مفاد اس میں ہے کہ وہ اس طرح کی حکومتوں میں یا کوئی بھی حکومت ہو، ان کے انتظامی معاملات میں، اقتصادی معاملات میں بالکل حصہ نہ لے، ورنہ اس کا نقصان ہوگا. رائٹ. ڈاکٹر رمیش کمار، کیا وجہ ہے کہ کریڈٹ دیا جا رہا ہے اس بات کا؟ اپوزیشن اسی بات کو آپ کے خلاف بھی استعمال کر رہی ہے، لیکن ایک پیج پر کیسے ہیں اس وقت؟ اچھی بات ہے کہ ہیں، بٹ what do you think آپ نے کیا فرق کیا پچھلی گورنمنٹ سے؟ دیکھیں پہلی چیز تو میں صدیق الفاروق صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گا کہ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی، اور ہمارا جو سویلین سسٹم جب بھی آیا ہے تو انہوں نے بھی ہمیشہ اداروں کو جو ہے وہ ملائم کیا ہے. اداروں کو کم سے کم جب بھی باہر جاتے ہیں تو اس کا امپریشن ایک ایسا ڈیولپ کیا تھا کہ آج ہمیں وہ پرسیپشن ایک انٹرنیشنلی ڈیولپ ہو چکی ہے کہ بھئی جو بھی سسٹم آتا ہے سویلین گورنمنٹ، آرمی اس کے ساتھ نہیں ہوتی ہے، آرمی اپنا. تو یہی وجہ ہے اس پرسیپشن کو ختم کرنے کے لیے آج اگر انٹرنیشنل دنیا کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ سویلین سسٹم کا مکمل کنٹرول ہے. ادارہ جیسے دوسرے ادارے ہیں ایسے ہمارا ایک آرمی کا ادارہ ہے جو ہماری سوورینٹی کے حوالے سے، ہماری سیکورٹی کے حوالے سے، ہماری انٹیلیجنس کے حوالے سے اور ہماری بہادری کے فوج کے حوالے سے دنیا کے ایک مشہور اداروں میں سے ایک ہے. اور آپ مجھے بتائیں کہ آج ڈونلڈ ٹرمپ کیا پینٹاگون سے کہے کہ علیحدہ ہے، سی آئی اے سے علیحدہ ہے، کیا MI6 برٹش علیحدہ ہے، کیا نریندر مودی سے علیحدہ ہے؟ یہ وہاں پہ ڈیولپ نہیں کی پرسیپشن، یہاں پہ یہ ڈیولپ کی گئی. پاکستان کے اندر اگر پاکستان کا قصور، اگر آپ پاکستان بنگلہ دیش کا یہ جو ڈویژن آپ اس کا قصور اگر ملٹری کو کہیں گے غلط ہے. اس کے اندر بھی جماعت اسلامی یہ وہ قائد اعظم کے بعد کیا ہوا، ہسٹری صدیق الفاروق صاحب نے پڑھی ہے، ہم نے بھی پڑھی ہے. بات یہ ہے کہ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی، قصور ہوا، مگر کم سے کم ہمیں ماضی کو بلا کے ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. اب آگے کم سے کم یہ ہمیں یہ میسیج نہیں دینا چاہیے کہ ہم اندر سے جو ہے پولیٹیکلی تو بائفرکیٹڈ ہے، مگر ایک ٹرسٹ نظر آ رہا ہے نا دونوں میں. دیکھیں بات یہ ہے کہ ہر ادارے کا، چاہے آرمی کا ادارہ ہو، چاہے سویلین انٹیلیجنس ہو، چاہے آپ اور ادارہ سمجھیں کہ FBR کوئی ایسی کوئی ہم ڈیوٹی لگانا چاہتے ہیں،
सिक्योरिटी की ड्यूटी है कि हमें इनपुट दे। तो आर्मी का इदारा अगर आईएसआई को इनपुट देती है, आईबी को इनपुट देती है, एमआई को सिक्योरिटी के हवाले से कोई इनपुट आता है, इवन फॉरेन पॉलिसी के अंदर आप हमेशा कहते हैं भाई वहां पे जीएचक्यू में बनती है, भाई मुझे ये बताएं कि क्या फॉरेन पॉलिसी के अंदर दूसरे जितने ममालिक है वहां पे इनके इंटेलिजेंस का इनपुट नहीं होता? So basically, you think कि एक रोल है फौज का जो उसको आपने दे दिया है? एक इस पाकिस्तान में नहीं, हर मुल्क के अंदर होता है, मगर हमने हमेशा उस इदारे को गैर समझा है कि नहीं वो हमारे ऊपर नजर रखता है, वो ये रखता है। मैं इसमें एक जुमला ऐड कर दूं, एक जुमले की मुझे इजाजत दे दें, इनकी इजाजत से और आपकी। देखें, इन्होंने MI6 का जिक्र किया, इन्होंने रा का जिक्र किया, इन्होंने CIA का जिक्र किया। ये इन तीनों मुल्कों के जिनका इन्होंने जिक्र किया, वहाँ के ये इंटेलिजेंस के इदारे सिविलियंस और ब्यूरोक्रेसी के खिलाफ इंक्वायरियों का हिस्सा नहीं बनते, ना इंक्वायरियां करते हैं। लेकिन नजर तो रखते हैं, वहाँ पे बड़ी टेप होती है, इनपुट की बात और है, वहाँ पे बड़ी मैं खुद इंटरव्यू किया, वो बताते थे कि ये हमें मैं फिर ऐड करूंगा, मैं इसे मुकम्मल कर लूँ। मैं ये मुकम्मल करना चाहता हूँ कि ये नहीं होता कि आप इदारा बनाएं अपना इंक्वायरी कमीशन और उसमें वो लोग बैठे हुए हैं। किसी पुलिस से करवाएं इंक्वायरी, आप पुलिस का हाल भी तो देखें ना। मैं फिर अर्ज करूंगा कि जब आप अपने दिफा के इदारों के इन लोगों को इस तरह से करेंगे तो ये मुतनाज़ा बनेंगे। नहीं, यही तो क्रेडिबिलिटी खराब होगी आपकी नजर में। मुतनाज़ा क्यों लगती है? देखिए, अगर ट्रांसपेरेंसी के साथ उस इदारे ने अपनी कैपेसिटी और कैपेबिलिटी, उसने अगर अपनी ईमानदारी को अगर साबित किया है कि भाई इनको अगर हम देंगे, आईएसआई का नुमाइंदा होगा, आईबी का नुमाइंदा होगा, ये परफेक्ट आएगी। ये हम नहीं कहते, जुडिशरी अगर उसके अंदर नुमाइंदे रखती है तो आपको उन चीजों के ऊपर एतमार नहीं होना चाहिए। जी जनरल साहब, जी जनरल, कोई सियासी गवर्नमेंट नहीं। मैं ये बात करूं, देखें एक सेकंड, देखिए अगर तो आईएसआई और एमआई का नुमाइंदे शामिल किए अदालत ने, तो उन्होंने अगर कोई गलत चीज निकाल के दी है या ऐसी जो कि झूठी और आपके ऊपर लगा दी है, फिर तो आपका इल्जाम बिल्कुल जायज बनता है। लेकिन अगर उन्होंने मुल्क के मफाद में आपको हर चीज़ अच्छी निकाल के दी है, जल्दी करके दी है, वाज़े मामला लेके आया है, तो मेरा ख्याल है एक इंडिविजुअल के ख़िलाफ़ उनके वो शवाहिद चले जाना या कुछ, वो मुल्क के मफाद में, इंडिविजुअल के बेशक मफाद में ना हो। सो ये कहना कि वो अदारे अगर उसमें आए तो मुतनाज़ा आप बना रहे हैं। कौम तो शुक्रगुजार होगी कि जी उसके लिए इन्होंने अच्छा काम करके दे दिया। तो मुतनाज़ा बनाने वाले वो लोग हैं जिनके ऊपर इल्ज़ाम आता है। अगर कोई गलत चीज़ है वो बिल्कुल उनका हक है, बताएं कि जी इन्होंने ये झूठ बोला है, ये गलत करके दिया है। मैंने बड़ी दफ़ा पूछा, मुझे आगे से ये जवाब मिला है कि जी ये जो जीआईटी थी ये 2 महीने में ये काम कर ही नहीं सकती थी अगर इनके साथ ये 2 लोग ना होते, आईएसआई का और एमआई का। भाई अगर उन्होंने कर दिया है तो इसमें आपको तकलीफ पहुंची होगी, लेकिन मुल्क के लिए तो उन्होंने भला किया। सो एक तो ये सोच है। अब आप देखिए कि अल्ताफ हुसैन के ऊपर बड़े मुकदमे, अल्ताफ हुसैन के खिलाफ आप जितने जी चाहे शवाहिद ले जाएं, सबूत ले जाएं, यहाँ पे कत्ल गारत कराता रहा है। MI6 का वो एसेट है, किंग्स कोर्ट की जरूरत नहीं कि वो ट्राई कर सके उसको, वो किंग कोर्ट में लेके गए हैं, वहां से उन्होंने उसको केस उसका वापस किया। इसी तरह मैं आपको मीडिया का बताता हूं, न्यूयॉर्क टाइम्स दुनिया का सबसे बड़ा अखबार है, उसका चीफ ऑफ स्टाफ जो है उसने पीछे किसी एक फंक्शन में एड्रेस किया और उसको उन्होंने मुबारक दी कि तुमने बहुत अच्छा काम किया। तो उसने कहा मैंने कुछ नहीं किया, मैं आज दिन तक तनख्वाह उस चीज़ की लेता रहा हूं जो मैं अपने ज़मीर के खिलाफ लिखता रहा हूं। उसने कहा जिस दिन मैंने अपने ज़मीर के मुताबिक लिखा मेरा आर्टिकल छपा ही नहीं। मुझे हमेशा ये कहा गया और उसने सबको कहा, उसने कहा आप अपने अपने गिरबानों में झांके, मुझे बताएं आप अपने ज़मीर के खिलाफ या वो चीज़ जो आपको बताई जाती है उस तरह का लिखने की तनख्वाह दे रहे हैं या नहीं। और एंड पे उसने कहा कि मुझे यूं लगता है कि हम प्रोस्टिट्यूट्स हैं। ये मेरे पास पड़ा हुआ उसके लिखा। चीज ये है कि कौमें जो हैं ये अपने, मैं एक सेकंड सारा वाज़ेह कर दूं, कौमें अपने मुफाद में करते। अच्छा अब ये चीज़ है, अब एक चीज़ है कि मियाँ साहब जब भी हुकूमत में आए हैं, मियाँ साहब का एक इख्तलाफ खड़ा हो गया है। मैं चाहता हूं कि कभी यह भी सोचा जाए कि मियाँ साहब भी गलत हो सकते हैं। साल मेहनत करके एक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ चुनते हैं और बड़ा खुफिया तरीके से, और उसका मुझे पता है, मैं उस प्रोसेस का हिस्सा रहा हूं कि कितना जायजा लिया जाता है, कितनी इंफॉर्मेशन कलेक्ट की जाती है, सोर्सेज ढूंढे जाते हैं। मेरे क्लास वालों थे बाद मिनिस्टर, उस वक्त उनको भेजा गया कि जाके ये पता करें, वो करें, मुझे वो कॉन्ट्रैक्ट करते रहे। इन सारी चीज़ों के बावजूद आपका इख्तलाफ बन जाता है उसी आदमी के साथ जिसको आपने 1 साल लगा के सिलेक्ट किया।
کوئی خرابی اپنے اندر بھی ہوگی کہ آپ کا غلام اسحاق خان کے ساتھ بھی مسئلہ بنا, جو شخص آئے اس کے ساتھ آپ کی پرابلم اگر بن جاتی ہے تو میرا خیال ہے اصلاح کی آپ کو بھی ضرورت ہے. پھر جو صدیق الفاروق کہہ رہے تھے کہ آئین کے مطابق اگر آئین کے اندر اندر رہ کے کام کیا جائے تو بڑا اچھا ہے, پھر میں بالکل تسلیم کرتا ہوں. لیکن آئین جب اور یہی کل عمران خان کو نیچے لیول سے انکوائری ہوتی ہے, اس میں لوپ ہولز ہوتے ہیں, وہی چیز ایکسپلائٹ کرتا ہے آپ کے جو ڈیفنس میں آدمی, اور وہ بری ہو جاتا ہے. میں بھی تھا نا جس نے, یہ نواز شریف صاحب کے دور میں 2 کیسز تھے جن پہ زرداری صاحب چھوٹ کے گئے, دونوں دفعہ چودھری قمر زمان کے وقت میں ان کے فوٹو کاپیاں لگا کے بھیجی. وہ کورٹ مانگتا رہے جو اوریجنل ڈاکومنٹس کے اندر ہیں. پہلا ریفرنس بھی زرداری صاحب چھوٹ گئے, دوسرے میں بھی فوٹو کاپی مہینے بعد لگا کے بھیج دی. اداروں کا تو یہ بیڑا غرق ہوا پڑا ہے. سپریم کورٹ نے فاتحہ پڑھا نیب کا. وقت ہوا ایک وقفے کا, اینڈ وی ول بی رائٹ بیک. اینڈ ویلکم بیک. صدیق الفاروق صاحب, کیا اپنی غلطیوں کی بجائے اگر دوسروں کی غلطیوں پہ نظر رکھیں گے یا تعویلیں ڈھونڈیں گے, اس لیے بھی نہیں استعمال ہوا؟ پہلے تو میں یہ بات کروں گا کہ انسان ہوتا ہے, ٹھیک, خواہ وہ قائد اعظم ہو, خواہ وہ میں ہوں, خواہ کوئی اور ہو, انسان ہے, اس سے غلطی ہو سکتی ہے, اور اس سے غلطی ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے. لیکن جب پارلیمنٹ موجود ہو, جب آئین موجود ہو, قانون موجود ہو, اور پارلیمنٹ میں چیزوں پر بحث ہو, تو یہ بہترین طریقہ ہے جس میں غلطیوں کا امکان کم ہو. پیپلز پارٹی کے زمانے میں ہو سکتا ہے, پی ایم ایل کے زمانے میں تو پرائم منسٹر آتے ہی نہیں تھے. جب میں جو بات کروں, پارلیمنٹ ملتی رہی ہے, اس نے ترامیم بھی کی ہیں, اس نے لیجسلیشن بھی کی ہے, لیکن پارلیمنٹ کو جتنا تقدس آپ نے دیا ہے, میں جو بات کر رہا ہوں وہ یہ ہے کہ جب پارلیمنٹ موجود ہو, فرض کریں ایک 5 سالہ دور میں پارلیمنٹ نے کم کام کیا ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کو لپیٹ کے پھینک دے, پھر دوسرے 5 سالہ دور میں اور بہتر کام کرے گی. اگر تسلسل جاری رہے تو گریجولی چیزیں امپروو ہوتی ہیں, ڈنڈے سے, تلوار سے چیزیں امپروو نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. اب آ جائیے اس بات پر کہ اب ایک بات, میں یہ بڑا سنگین ٹاپک موضوع آپ نے چن لیا ہے, لیکن بات اب ایم کیو ایم کی بات کر دی ہے جنرل صاحب نے. تو ایم کیو ایم تو بنوائی جنرل ضیاء الحق نے تھی, انہوں نے نان پارٹی, میں کہہ رہا ہوں, مجھے معلوم ہے بھائی, میں ایم کیو ایم جو ہے کس طرح بنائی, نان پارٹی الیکشن کرائے تو کن کن لوگوں کو پروموٹ کیا 85 میں جو الیکشن ہوئے, اس کے بعد ایم کیو ایم کو حق نہیں ہے. میں عرض کروں, میں کہتا ہوں کہ پھر اس کو اگر ضیاء الحق کو حکومت دینی ہو پھر تو ٹھیک ہے. بات کرنے دے, پھر کیا ہوا, پھر کیا ہوا یار, یہ بات, اس بات کو چھوڑ دیجئے کہ اس نے کس کو, یہ ایم کیو ایم کا ذکر کس نے کیا ہے, میں نے تو نہیں کیا. مجھے بات اس لیے کرنی ہے, ماضی میں کس کے ہاتھ صاف نہیں ہے, ایم کیو ایم کا ذکر ہوا ہے تو میں اس کی بات کر رہا ہوں. پھر وہ جو میں نے ایم کیو ایم کا ذکر نہیں کیا, میں نے برٹش کے ہاتھ بھی چڑھ گئی, میں نے برطانیہ کے عدل کا عدل سسٹم کے ہاتھ بھی چڑھ گئی, وہ ایم کیو ایم سی آئی اے کے ہاتھ بھی چڑھ گئی. ہمت نہیں تھی کلتا حسین کے خلاف. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ ایم کیو ایم کو یہاں اپنا پرویز مشرف نے یہاں کھڑے ہو کے جب ایم کیو ایم نے لوگوں کو مارا, قتل کیا, تو یہاں سے انہوں نے کہا یہ اسٹیٹ کی طاقت ہے. تو وہ اس وقت بھی ایک جنرل پرویز مشرف تھا, بھائی اس طرح کی باتیں نہ کریں. اس سے پہلے یہ آرگومنٹ درست نہیں. دیکھیں یہ آرگومنٹ درست نہیں. دیکھیں میری بات سنیے, آج اس ملک میں بولنا, سچ بولیں, آئیے خدا کے لیے, ریاست پاکستان کے لیے, اپنی اولاد کے لیے سچ بولیں. صدیق الفاروق صاحب ایک سیکنڈ, کیوں آپ اپنا بات پر مداخلت کر رہے ہیں, یہ آپ کو اور ٹائم دیں گی, مجھے بات کرنے دیں, پھر آپ ضرور بات کریں. میں یہ کہتا ہوں آئیے سچ بولیں. یہاں جب آئی بھی ہے جمہوریت, تو جمہوری لیڈروں کو کام ایک خاص
جو ہے لکیریں لگا دی گئی ان کے اندر کام کرنے کون سے یہ اس کا مجھے جواب دیں. اکثر میں سنتی ہوں کس آپ کو فوجی نے کہا کہ آپ اسکول نہ بنائیں, کس فوجی نے کہا کہ آپ جا کے بہتر سسٹم نہ کر لیں, کس فوجی نے کہا کہ آپ نے ادارے مضبوط نہ کر لیں, کس نے منع کیا تھا یہ اب آپ اتنی بات کا یا پورا بجٹ نہ لگا دیں. سر میرا سوال ہے کس نے منع کیا؟ کوئی ایک مثال زیادہ وہ یہ کہتے ہوں گے کہ فورن پالیسی میں ایسے کر لیں, یہ کہتے ہوں گے اتنا کریں, اس بات سے کس نے منع کیا؟ یہ وہ وقت تھا جب ایک آرمی چیف ساری بیوروکریسی کو بلا کے یہاں بیٹھ کے تو صدارت کر رہا تھا پالیسیوں پہ, اور پھر واشنگٹن گیا اور وہاں بھی پھر صدارت کی اور وہاں باتیں کی انہوں نے, اور طے کر کے وہ آئے. یہاں بیٹھے ہوئے تھے صدر بھی سویلین اور وزیر اعظم بھی سویلین بیٹھے ہوئے تھے, اور ان کا نام کیا نہیں ہے. زیادہ سے زیادہ فورن پالیسی میں بات ہوگی نا, آپ کو لوکل لیول پہ کام کرنے سے آپ لوگ باتیں کر رہے ہیں, میں پوچھتا ہوں ان کا کیا حق تھا کہ وہ سارے سیکریٹریز کو ساری بیوروکریسی کو بلا کے, آپ نے کہا ہمیں تو کام ہی نہیں کرنے دیا, تو یہی کام نہیں کرنے دیا نا. انہوں نے کہا آپ چھوڑیں یہ کام ہم کریں گے. منتخب صدر بھی بیٹھا ہوا ہے, منتخب جناب وزیر اعظم بھی بیٹھا ہوا ہے. I still think کہ larger national security کے ایشوز آپ کے لوکل اپنے لوگوں سرداری صاحب نے کبھی شکایت نہیں کی. ایشوز الگ ہیں. یا تو فریاد چھوڑ دیں اس پروگرام کو, کیوں سر کیوں چھوڑ اور اگر کرنا ہے تو پھر میں بات کروں. سر میں ڈس ایگری کر سکتی ہوں, میری بات سنیے, I can disagree. میری بات سنیے ڈاکٹر جی جلسہ اگر اجازت ہے ڈاکٹر پوچھتے کیا یہ ایک سیکنڈ میں بات کروں. میرا سوال یہ ہے کہ یس غلط ہے, بات یہ ہے کہ کیا زرداری صاحب نے کبھی یہ بات کی؟ جنرل صاحب ابھی دوسرے کسی کو بات موجود ہے, آپ کوشچن پہ جائیں. میرا سوال یہ ہے کہ ٹھیک ہے انٹرفیرنس ہوتی ہے, انٹرفیرنس نہیں ہونی چاہیے, لیکن اس میں کون منع کرتا ہے کہ آپ اپنے لوگوں کے کام کر دیں؟ اس میں کون منع کرتا ہے کہ آپ پولیس کے ادارے کو مضبوط کر دیں؟ کون منع کرتا ہے کہ آپ ہسپتال بنا لیں؟ کوئی روکتا ہے اس سے؟ میں نے پہلے ایک الفاظ میں نے کہا تھا کہ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. کون کہتا ہے کہ آپ پہلے ایک الفاظ میں کہا تھا کہ کریں؟ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی. 17 سال سے میں بھی ان گورنمنٹوں کا ایسا ہوں. ایشوز ہیں, مگر ان ایشوز انکلوڈنگ مشرف صاحب, دیکھیں میں مشرف کے ساتھ بھی میں نے کام کیا اور بہت نزدیک سے میں نے کام کیا. وہاں پہ بھی میں یہ ساری میری اس وقت بھی اپنی ایڈوائز ہوتی تھی, آج بھی ایڈوائز ہے. بہت ساری ایشوز کے اوپر میں خان صاحب سے اختلاف کرتا ہوں. کل بھی میرا اختلاف ہوا, مطلب میں میاں صاحب کے ساتھ تھا, بہت سارا اختلاف تھا ہر ایشو کے اوپر, جہاں پہ غلطیاں ہوتی. دیکھیں زرداری کے ساتھ میں نے کام نہیں کیا, مگر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ اپنی ڈائریکشن صحیح کریں, اداروں کو غیر نہیں سمجھیں, اپنا ادارہ سمجھیں, اس طریقے سے آپ چلائیں. آپ اپنے فارن منسٹر نہیں رکھتے, اگر فارن منسٹر نہیں رکھتے آپ کہیں کہ میں جو ہے وہ خود اس کو چلاؤں. صحیح کہہ رہے ہیں, فارن منسٹر نہیں تھا جب فارن منسٹر آیا بعد میں فرق دیکھا. دفاع پاکستان کا فوج کے بغیر نہیں ہو سکتا, لیکن اگر فوج سیاست میں مداخلت کرے گی تو پھر نہیں چل سکتا. دیکھیں اس وقت بھی میں یہ کہتا تھا کہ فارن پالیسی کے اندر انپٹ ہونا چاہیے, ڈیفینس پالیسی کے اندر انپٹ ہونا چاہیے, مگر ڈیسیشن ہمارے ہونا چاہیے. چیئر میٹنگ پرائم منسٹر کرتا ہے. اب وہاں پہ منسٹر کس طریقے سے ایکٹیو ہیں, اپنے مورل کس طریقے سے جاتی ہیں, اس کی اپنے اوپر دارومدار رہتا ہے. رائٹ, یار انپٹ کے معنی اور فیصلوں کے پالیسی کے اوپر ہم اپنا انپٹ دیتے ہیں, اس کو وزن ملتا ہے. فارن پالیسی کے اوپر انپٹ دیتے ہیں, اس کو وزن ملتا ہے. منسٹر نہیں, ہمیں وزن ملتا ہے. کوئی 100% سپریم بننا چاہے تو وہ بھی غلط ہے. سیول ہونا مطلب یہ نہیں, لیکن فیصلہ جو ہے جس سے عوام نے مینڈیٹ دیا ہے وہی کرے گا. جی عوام نے مینڈیٹ دیا ہے, اس کو اگر زیادہ یوسف رضا گیلانی آیا, اس نے کہا کہ میں سیاسی ونگ یا DDC ختم کرتا ہوں. کچھ دنوں کے بعد اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. پھر ان کو بلا کے کہا کہ نہیں آپ کریں. جی جنرل صاحب, میں ایک چیز دیکھیے, ابھی صدیق الفاروق صاحب کہہ رہے تھے کہ پارلیمنٹ جب ہو تو کچھ نہیں. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, $95 بلین تک جب آپ کا قرضہ چڑھ گیا, اور آج PTI کہہ رہی ہے کہ جی ہم مارے گئے یہ قرضہ, کبھی پارلیمنٹ میں کسی نے پوچھا کہ یار یہ قرضہ جو لیتے جا رہے ہو تو اتارو گے کیسے, کیا پلان ہے تمہارے پاس؟ اور آج کی پارلیمنٹ سے آپ پوچھ لیں, سوائے ان کو پروڈکشن آرڈروں کے اور کوئی چیز یاد نہیں. کیوں نہیں عمران خان سے پوچھتے یا ان کے کہ بھئی تمہارا 116 بلین قرضہ ہو گیا, کیسے اتارو گے؟ کوئی ان میں سے پارلیمنٹ میں کبھی یہ سوال آیا ہی نہیں. 5 سال بعد 5 سال بعد یہ حکومت کر کے چلے جائیں گے, 5 سال بعد یہ حکومت کر کے چلے جائیں گے, پھر اگلا آ کے کہے گا جی لٹ گئے. بھئی لٹ گئے تو آج پارلیمنٹ کدھر ہے, کیوں نہیں پوچھتے ان سے؟ ٹھیک ہے, وقت ہوا ایک وقفے کا, اینڈ وی ول بی رائٹ بیک.
and welcome back. Sir, मैं पार्लियामेंट का दो रोल जुमले, क्या सर दो प्रोडक्शन जुमले। ऑर्डर लेने के लिए, नैब के ऊपर तनकीद करने के लिए और जुडिशरी पे तनकीद करने के लिए? जितना That's why कर्जा you use लिया the parliament. मुस्लिम लीग नून ने गुज़श्ता 5 सालों में, जब तक उसकी हुकूमत थी, उसका तहरीरी अंग्रेजी और उर्दू में मिफ्ता इस्माइल ने तमाम खबर छपवा दिया। नंबर 1। नंबर 2, उससे आगे आए हमाद अजहर ने, एक लम्हा हमाद अजहर ने पार्लियामेंट में बताया कि मुस्लिम लीग नून ने अपने दौर में $35 बिलियन कर्जा दिया। और सिद्दीक साहब बड़ी इस तरह को वो ये कह रहे हैं कि आप लोग पार्लियामेंट का इस्तेमाल भी करें। मैं पूछता हूं अमजद शुएब साहब के जवाब दे रहा हूं कि ये अभी पार्लियामेंट में ये जवाब दिया गया है ठीक है कि $35 बिलियन मुस्लिम लीग नून ने कर्जा लिया और 32.51 बिलियन वापस कर दिया। ये अभी हमने नहीं, पीटीआई की हुकूमत के वजीर ने पार्लियामेंट में रखी है, हकायक रख दिए। ऐसे नहीं है, ऐसे नहीं है, ऐसे ही है। देखिए मेरी अर्ज सुनिए, मेरी अर्ज तो सुने ना। देखें आज जो कर्जा है पार्लियामेंट में क्यों नहीं, मैंने आपको बताया पार्लियामेंट में आ गया है। जी जी नहीं, आप गलत बता रहे हैं ना, मैं आपको बता रहा हूं, जरा मेरी भी बात सुन लीजिए। देखिए आज भी कर्जा $95 बिलियन था जब इन्होंने टेक ओवर किया है। वो 32 दिया नहीं दिया, आप कर्जा पकड़ते रहे, बॉन्ड बेचते रहे, कर्जा अदा कर दिया। वो कर्जा चढ़ा के कर्जा अदा किया तो कर्जा तो अदा किया, लेकिन आज 95 बिलियन हमारे सर पे था जब इन्होंने टेक ओवर किया, इस पे कोई शक नहीं है, ये कोई झुटला नहीं सकता। पार्लियामेंट का ये काम था कि वो सारा हिसाब पूछती कि जनाब अब कर्जे ले लेके कर्जे, और ये आज भी पीटीआई भी यही कर रही है, आप कर्जे ले लेके कर्जे उतार रहे हैं, कर्जा तो ये बन गया आपका 95। बुला लें और मुझे बुला लें, इन कर्जों पे बात करते हैं मैं और जनरल साहब। ओके, लेकिन यहाँ तो कर्जों को उतारा कैसे जाएगा, इन लोगों के कर्जे उतारे कैसे जाएंगे। मैं और जनरल अमजद शुएब अब 116 हो गया, ओके जी, अब 116 बिलियन हो गया। क्या ये तसलसल रहेगा इस किस्म के अच्छे ताल्लुकात का आगे के दिनों में आपकी गवर्नमेंट में? आर यू कॉन्फिडेंट अबाउट दैट? ये तो चले, ये तो हमने अभी यही टेंशन देख ली। देखिए डिपेंड करता है हर मूड के ऊपर। मैं समझता हूँ ये तसलसल चलना चाहिए, मगर उसकी कोई यकीनी सूरत हाल तो नहीं होती है। हर टाइम टू टाइम बंदे के ऊपर इफेक्ट ज़रूर आता है इस चीज़ का, मगर ये अच्छी चीज़ नहीं है। अच्छी चीज़ ये है कि ये इदारों का एहतराम, इदारों की रेस्पेक्ट और डेमोक्रेसी की रेस्पेक्ट, प्राइम मिनिस्टर की रेस्पेक्ट, उसका कंट्रोल, उसको इनपुट लेना, उसको सीरियस लेना, ये हर चीज़ जो है ना एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के साथ चलती है, रेसिप्रोकली चलती है। और एक परसेप्शन माजी का जो बना हुआ है उस परसेप्शन को भी ख़त्म होना चाहिए। वो भी परसेप्शन अब आगे नहीं बढ़ना चाहिए। जैसे इन्होंने कहा कि भाई प्रेसिडेंट अपना प्राइम मिनिस्टर चीफ को लेके गया, वो वहाँ पे परसेप्शन एक डेवलप था जिसकी वजह से उन चीज़ों को बिल्कुल पहले, वैसे दूसरे मुल्कों में ऐसे ही होता है, ब्रीफिंग दी जाती है, ब्रीफिंग के बाद जाके प्राइम मिनिस्टर, फॉरेन मिनिस्टर जाके अक़वाम मुत्तहिदा में, न्यूयॉर्क में, हर जगह पे वो ब्रीफ एक था। और आज ट्रम्प को इस वजह से जरूरत है कि हमारी बॉर्डर की जो सिचुएशन है, क्योंकि उसको अफगानिस्तान, ईरान, ये वो अफगानिस्तान से उसको निकलना है, उनको पता है कि मेरी लॉ एनफोर्समेंट इसका एक रोल है। ठीक है सर, जो आपकी स्ट्रेंथ है मुल्क की, उस पे फख्र करें, उसको साइडलाइन मत करें। इफ यू थिंक ये इसमें कोई मसला नहीं है कि कोई आपसे ज्यादा इंटेलिजेंट हो किसी मामले में, लेट देम गिव देयर कंट्रीब्यूशन। सेकंड दें मुझे, मैं अर्ज करूं। देखिए पाकिस्तान की 72 साल ज़िंदगी हो गई, अभी 14 अगस्त को 73 साल हो जाएंगे। मैं आपसे अर्ज करूँगा कि यहाँ बहुत सी गलतियाँ हुई हैं जो माजी का हिस्सा भी हैं और इस वक्त जारी भी हैं। कोई, मैंने कहा, गलती से पाक भी नहीं है, मासूम भी नहीं है। कहाँ कहाँ से निकल रहे हैं गद्दार जो दुश्मनों को दे रहे हैं। बस मैं आखिरी जुमला, यहाँ जनूबी अफ्रीका के नेल्सन मंडेला वाला फार्मूला इस्तेमाल कर दें एक मरतबा, सारे बैठ जाएं। मैंने लिखा है नेल्सन मंडेला हमेशा बात करते रहे फलां फलां फलां, एक मरतबा इस 73 साल तारीख के मामले में मैंने लिखा है यार, एक सुन लो ना भाई बात सही किया था। फाउंडिंग कमीशन बना के जो गलतियां देख के सबक गए, आगे अपने कमीशन तो बन गया है, लेकिन मुझे नहीं लगता प्राइम मिनिस्टर इमरान खान उनको छोड़ेंगे जिन्होंने कर्जे के साथ बुरा को सही इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन एक बात इस सबको अब ये जान लेनी चाहिए कि पाकिस्तान इज नाउ मूविंग फॉरवर्ड। जो माजी की गलतियां हैं उनको माफ करना है या उन पर सजा देनी है, ये तो डिसाइड हो जाएगा, लेकिन अब उनसे आगे बढ़ने का फैसला बहुत पहले हो चुका है। एंड सर्टनली पाकिस्तान इज मूविंग फॉरवर्ड। अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।